अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, आज इमरान खान साहब की पेशी थी। इमरान खान साहब ने पेशी के ऊपर क्या गुफ्तगू की कोर्ट रूम के अंदर हमारे साथ। मैंने एक सवाल पूछा इमरान खान साहब से, असद उमर साहब के बारे में इमरान खान साहब ने क्या बताया, क्या उनका अब कोई मुस्तकबिल है तहरीक इंसाफ के अंदर। और इसके साथ साथ इत्तेफाक से एक कमरे के अंदर हमने पहले असद उमर को डिस्कस किया और साथ फिर दूसरे कमरे के अंदर इमरान खान साहब का और असद उमर का आपस में आमना सामना हुआ। वहां क्या बातचीत हुई, बाहर जब असद उमर निकले उनके चेहरे के तासुरात क्या कह रहे थे। आज बड़ा ही इवेंटफुल दिन था, ये पूरी तफसील आपके सामने रखेंगे। आज 16 केसेस थे इमरान खान के। थोड़ा सा मैं आपको शार्टली उनका बताऊं, 16 के 16 मुकदमात में उनका फ्यूचर क्या है, उनके अंदर हुआ क्या। आज पहली दफा ये देखने को मिला कि जुडिशियल कम्प्लेक्स के अंदर दो जजेस दो मुख्तलिफ कमरों के अंदर बैक वक्त इमरान खान की केसेस सुन रहे थे। एक कोर्ट रूम के अंदर 7 केसेस थे, एक कोर्ट रूम के अंदर बाकी केसेस थे। और आज जो सुलेमान सफदर साहब थे उन्होंने बहुत ही जबरदस्त दलाइल दिए। ख्वाजा हारिस की तलख कलामी भी हुई है नेब प्रोसिक्यूटर के साथ। ये दो अलग अलग केसेस थे। एक तो जो सुलेमान सफदर थे उन्होंने आज बड़ा वजाहत के साथ अदालत को बताया कि हमारा कोई भी केस जो है वो जेन्युइन नहीं है, तमाम के तमाम केसेस जो है वो सियासी हैं। उन्होंने कहा कि बहुत सारे मुकदमात थे, एक संजानी थाने का मुकदमा था, एक जो जितने भी मुकदमात हैं उन तमाम मुकदमात में एक ही सतर जो है वो कामन लिखी गई है कि इमरान खान की माँ पर यह हुआ, इमरान खान ने ये कहा। तो इस पे जो प्रोसिक्यूटर थे उनको कन्फ्रंट किया। उन्होंने कहा जी कि 5 मुकदमात में JIT के सामने जो है वो तफ्तीश चल रही है और चेयरमैन PTI हर मुकदमे के अंदर पेश होते हैं। इन 5 मुकदमात में तो पहले ही इमरान खान जो है वो शामिल तफ्तीश है। तो जज ने ये जब कहा तो बिल्कुल उनको सख्ता लग गया प्रोसिक्यूटर को। इस पे सुलेमान सफदर ने भी कहा कि हम तमाम मुकदमात में जो है वो शामिल तफ्तीश हैं और इन तमाम मुकदमात में बदनीति शामिल है, मेलफ ID है और दरख्वास्त गुजार जो है वो हर जगह हर मुकदमे के अंदर पेश होता है और उसकी हिस्ट्री बहुत वाज़ेह है। वो इस मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म रह चुका है, वो एक पुरअमन शहरी है। उसके बावजूद भी इमरान खान ने कोई तोड़ फोड़ का हुक्म नहीं दिया। उसको जिस तरह से गिरफ्तार किया गया, उसने 92 का वर्ल्ड कप जीता है, उसने पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े बड़े इदारे कायम किए, लेकिन जो इस वक्त हो रहा है ये तमाम सब कुछ मावराए आइन है। फिर उन्होंने उनके खान साहब के फलाई कामों का हवाला दिया। उन्होंने कहा जी खान साहब 22वें वज़ीर आज़म रह चुके हैं और एक सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है मुखालफिन की जानिब से मुकदमात का और इस वक्त 160 मुकदमात तकरीबन जो है वो दर्ज हो चुके हैं। इस पे जो सुलेमान सफदर साहब थे उन्होंने कहा कि ये जो सिलसिला है ये शुरू हुआ है इमरान खान के बाद। उनको रिजीम चेंज जब से हुआ उसके बाद से एक पूरा सिलसिला शुरू हो गया। शहबाज गिल के केसेस हुए, उसके अंदर भी इमरान खान को इन्वॉल्व किया और उसके बाद एक गैर मामूली किस्म की जो है वो चीज़ें हमने देखी। फिर उन्होंने कहा जी कि इमरान खान जो है वो 71 साल के हो चुके हुए, वो रिलीफ के हकदार हैं और वो इंसाफ चाहते हैं इन अदालतों से। और जो मुकदमा इमरान खान के ऊपर बनाया गया उन तमाम मुकदमात में इमरान खान जो है वो उनके अंदर उनके लिए सिर्फ यही लाइन शामिल की गई है कि इमरान खान की ईमा के ऊपर ये हुआ। कहीं भी जितने भी मुकदमात हैं किसी जगह कोई सबूत अभी तक पेश नहीं किया गया। वजारत उज़्मा छोड़ने से कबल ही इमरान खान का जो है वो कोई एक क्रिमिनल रिकॉर्ड इनके पास नहीं है। और ये जो है वो 17 फौजदारी केसेस की समाअत जो है वो आज एक दिन के अंदर है। तो इससे आप देखें कि क्या कुछ हो रहा होगा। तो जाहिर है जजेस को भी नजर आता है कि क्या हो रहा है, इस वक्त क्या हालात इन्होंने बना दिए। और फिर इमरान खान ने उनके वकील ने यह कहा पुलिस मद्दई है और पुलिस किसी के कहने पर गैर कानूनी इकदाम कर रही है। और उन्होंने ये कहा कि पुलिस ने हदें पार कर ली हैं, हमारा कोई मुकदमा भी हमारी मंशा के मुताबिक जो है वो दर्ज नहीं होता। दरख्वास्त गुजार सिवाय इंसाफ का दरवाजा खटखटाने के और कुछ भी नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि जो 160 मुकदमात हैं एक साल के अंदर, आप बताएं कि इन तमाम मुकदमात में इमरान खान के खिलाफ कोई एक प्रूफ भी है, इनके पास कोई एक सबूत भी है जो ये मुकदमात इमरान खान के ऊपर कायम किए। फिर उन्होंने कहा कि जब ये जंग खत्म हो जाएगी तब मुकदमात भी खत्म होंगे। इमरान खान की जो जंग है ये सियासी जंग है, ये इंसाफ की बहाली की जंग है। और फिर उन्होंने ये बताया कि हमारे केसेस में पुलिस ने कहा कि हम मदई बनेंगे। हम जब कोई मुकदमा दर्ज करवाने जाते हैं पुलिस कहती है कि हम मदई बनेंगे। कत्ल, बम, डकैती के मुकदमों में
پولیس مدعی بنتی ہی نہیں ہوتی. ذیل شاہ قتل ہوا, پولیس کہتی ہے ہم مدعی بنیں گے. پھر جو عمران خان کو گولی لگی, عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا, اس میں بھی پولیس کہتی ہے کہ ہم مدعی بنیں گے. اس کے ساتھ ایک کورٹ روم کے اندر جب بہت زیادہ رش ہوا تو میرا جو ہے وہ دم گھٹنے لگا, تو میں دوسری کورٹ میں چلا گیا. میں نے کہا کہ اب ظاہر عمران خان دوسری کورٹ کے اندر آئیں گے تو وہاں میں تھوڑی دیر پہلے ہی جا کے بیٹھ جاتا ہوں. تو آگے جب میں گیا تو آلریڈی ادھر بھی مقدمہ چل رہا ہے. ادھر کیا ہے جی, خواجہ حارث رستم کے اوپر کھڑے, نیب پروسیکیوٹر جو ہے وہ کھڑے دلائل دے رہے. خواجہ حارث اور نیب پروسیکیوٹر کے درمیان تھوڑی سی تلخی ہو گئی. جو پروسیکیوٹر تھے نیب کے وہ پرسنل ہو رہے تھے خواجہ حارث کو لے کر کے, یہ خواجہ حارث ہے, انہوں نے اپنا قبلہ تبدیل کر لیا ہے, پہلے یہ نواز شریف کے وکیل تھے, ہم نے تو اپنا قبلہ تبدیل نہیں کیا, ہم تو ایک بڑے معتبر ادارے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور اب ہم آج بھی اسی جگہ پہ ہیں, یہ عمران خان کے وکیل آج بن گئے. تو اس پہ خواجہ حارث کو تھوڑا سا غصہ آ گیا. انہوں نے کہا جی دیکھیں میں وکیل ہوں, میں پاکستان کے شہریوں کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. گوہر خان تھے, ان کو بھی تھوڑا سا غصہ آ گیا. تو اس میں بنیادی طور پہ جو نیب کے پروسیکیوٹر تھے وہ عمران خان کی جو ضمانت تھی اس کی, ان کی بشرا بی بی کی, تو اس میں وہ ان کی جو ہے وہ مخالفت کر رہے تھے. تو جج محمد بشیر صاحب جو تھے انہوں نے معاملے کو تھوڑا سا جو ہے وہ رفع دفع کیا. پھر بشرا بی بی کو کورٹ روم کے اندر بلایا گیا, ان کی حاضری ہوئی اور اس کے بعد جج محمد بشیر صاحب نے ان کو ضمانت دے دی اور بشرا بی بی جو ہے وہ واپس چلی گئی, گاڑی کے اندر بیٹھ گئی. اس کے بعد دوبارہ عمران خان اسی کورٹ روم کے اندر آ گئے, وہاں دوبارہ جو ہے وہ کیسز شروع ہوئے. پھر اچھا ایک عجیب و غریب چیز ہوئی جو جاتے ساتھ ہی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جیسے خان صاحب پہنچے کورٹ روم کے اندر, ابھی وہ بالکل باہر ہی تھے, گاڑی سے اتر رہے تھے تو بجلی چلی گئی. اچھا یہ سمجھ نہیں آئی, تو ساتھ میں دوستوں کو پوچھا, میں نے کہا یار یہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جی کہ یہ خان کو جو ہے وہ تنگ کر رہے ہیں. پھر اس پہ جب دلائل شروع ہوئے وکلا کے, تو ظاہر ہے کورٹ روم کے اندر آپ کو پتا ہے جب عمران خان کی پیشی ہوتی ہے تو بڑی تعداد میں وکلا ہوتا ہے, اور 3-4 وکلا تو عمران خان کے گرد ہی بالکل بیٹھ جاتے ہیں, وہ کرسیوں سے اٹھتے ہی نہیں ہیں اور وہ صرف فوٹو بنواتے رہتے ہیں. انہوں نے آج باتیں بھی شروع کر دی پیچھے. تو آگے سلمان صفدر صاحب دلائل دے رہے تھے, ان کو بیچ میں بڑا سخت غصہ آیا. انہوں نے کہا کہ یار آپ یا باتیں کر لیں یا میں دلائل دے لوں جج صاحب کی موجودگی میں. ظاہر پیچھے شور بہت زیادہ تھا, پھر پنکھے چل رہے تھے, بیچ میں لائٹ آئی. یہ سلمان صفدر صاحب نے بھی شکوہ کیا جج صاحب سے کہ مہربانی کریں گھٹن ہو رہی ہے, لائٹ تو لے آئیں. تو پھر بیچ میں جب لائٹ آئی پھر کیسز کی سماعت شروع ہوئی دوبارہ, اور اس پہ انہوں نے جو سلمان صفدر صاحب تھے انہوں نے کہا جی کہ ابھی تک آپ نے دفعہ 109 پر دلائل میں نے ابھی تک نہیں دیے, وہ میں نے دینے. تو جج صاحب نے کہا جی آپ اس کے اوپر بھی دلائل دیں. اس پہ انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے جو مقدمات بنائے, جتنے بھی دفعات لگائی ہوئی ہیں, کسی ایک دفعات کی بھی ان کے پاس جو ہے وہ کوئی شواہد موجود نہیں ہے. پھر انہوں نے پوری ہسٹری بتائی کہ کیا ہوا تھا جوڈیشل کمپلیکس کے مقدمے کے اندر. عمران خان باہر انتظار کرتے رہے, اندر دھماکہ ہوتا رہا. پھر جو القادر کیس ٹرسٹ کیس تھا اس میں بھی عمران خان کی ضمانت ہوئی. جوڈیشل کمپلیکس کے جو کیس تھا اس میں بھی ضمانت ہوئی. تقریباً یہ جو 6-7 مقدمات تھے, ان تمام مقدمات میں ضمانت ہو گئی. اب بہت سارے کیسز ہو رہے ہیں, ان کی تفصیل آگے چل کے بیان کروں گا, لیکن اب میں آپ کو بتا دوں جو اسد عمر صاحب کی بات ہے. اچھا اب عمران خان صاحب پہلے کورٹ روم نمبر 1 میں تھے, وہاں انہوں نے اتنی زیادہ کوئی بات نہیں کی. جیسے ہی وہ کورٹ جب جسٹس بشیر صاحب کی عدالت میں پہنچے تو وہاں پہ ایک وکیل آ گئے. میں عمران خان کے بالکل ساتھ بیٹھا ہوتا تو ایک وکیل آئے, تو انہوں نے اپنی جو ہے نا وہ اپنی کارکردگی بیان کرنا شروع کر دی خان صاحب کے آگے کہ میں نے بہت سارے جو آپ کے کیسز تھے, آپ کے جو بندے اندر ہوئے ہوئے ان کی رہائی کے لیے ہم نے کام کیا, میں نے اتنے لوگوں کو چھڑوایا. اور اس میں انہوں نے اچانک سے کہہ دیا جی کہ میں نے اسد عمر صاحب کی بھی بیلیں میں نے کروائی. اور اس پہ بڑا معنی خیز جملہ خان صاحب نے کہا. جب انہوں نے کہا جی کہ میں نے اسد عمر کی بھی بیلیں میں نے کروائی, تو نا خان صاحب نے تھوڑی سی ناگواری کا اظہار کیا. خان صاحب نے کہا جی اچھا وہ تو اب استحکام والے ہو گئے نا, آپ تو پھر استحکام کے وکیل ہوئے نا, آپ تو پھر ہمارے وکیل نہ ہوئے, آپ نے تو پھر استحکام والوں کی وکالت کی, تو آپ نے بہت زبردست کام کیا. تو خان صاحب نے ان کو بالکل ایسے نظر نیچے کر دی, ان کو بالکل وہ بےچارے بولتے رہے, خان صاحب نے اس کو کچھ سنا ہی نہیں. اچھا یہ ایک بڑی خبر تھی. اس سے یہ لگا کہ اسد عمر کا کوئی مستقبل نہیں ہے تحریک انصاف کے اندر. یہ ہم اپنے تئیں سوچ رہے تھے, آگے نہیں پتا تھا کہ آگے چل کے کیا ہونا ہے. اچھا وہاں سے جب کیسز ختم ہوئے تو 7 والی کورٹ روم کے اندر آ گئے. 7 والی کورٹ روم میں آئے تو خان صاحب جب چلتے ہیں تو پوری ایک کاروائی ساتھ چلتی ہے, پورا قافلہ ساتھ چلتا ہے. تو 7 والی کورٹ میں آلریڈی اسد عمر کسی اپنے کیس میں وہاں موجود تھے. اچھا ہمیں یہ لگا کہ یار اسد عمر عمران خان کو ملنے کے لیے آئے یہاں,
یہ اس وقت نہیں پتا تھا کہ یہ اپنے کسی کیس میں یہاں موجود ہیں. تو اسد عمر ایک دم نا کرسی سے اٹھ گئے کہ خان صاحب آئے آپ یہاں بیٹھیں گے. تو وہاں آپ کو پتا رش بہت زیادہ ہوتا ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو پہلے ہی ایک دو وکلا جو ہے وہ سیٹس ریزرو کر لیتے ہیں عمران خان نے جہاں بیٹھنا ہوتا ہے. تو وہ اسد عمر نے جیسے عمران خان صاحب کو جگہ دی تو خان صاحب نے ان کو پوچھا کہ تمہاری طبیعت کیسی ہے, اتنی سی بات پوچھی, وہ ان کو بیٹھنے کے لیے کہنے لگے تو اسد عمر صاحب کو خان صاحب نے اگنور کر دیا, خان صاحب روسٹرم کے اوپر چلے گئے. اچھا, اس دوران اسد عمر جو ہے وہ کورٹ روم سے باہر نکلے, ان کے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے ہم بھی ہو لیے. تو ہم نے ان سے سوال جواب پوچھے کہ کیا ہوا, آپ ملاقات ہوئی؟ وہ کہتے ہیں جی ملاقات ہوئی. اسد عمر نا بڑا فخری انداز میں کہہ رہے ہیں کہ بھائی خان صاحب نے میری طبیعت کا پوچھا مجھ سے. اب یہ بات تو ہمارے سامنے ہوئی تھی, خان صاحب نے ان سے جو پوچھا جس طرح سے پوچھا, ظاہر ہے وہ تو ان کا بڑا پن ان کا پوچھنا بنتا تھا, انہوں نے پوچھ لیا. لیکن وہ اسد عمر صاحب کا جو چہرہ تھا وہ کافی زیادہ جو ہے وہ ڈسٹرب تھا, ان کے جو تاثرات تھے ان کی ہوائیں اڑی ہوئی تھی, اور ایسے لگتا تھا جیسے وہ نا عمران خان صاحب سے نظر نہیں ملا سکتے. تو وہ ہم نے پوچھا جی آپ پھر نکل کیوں گئے, آپ کو تو رک جانا چاہیے تھا اگر آپ کہتے ہیں کہ خان صاحب نے آپ کو پوچھا ہے. تو وہ کہتے ہیں جی کہ میں نے اپنی جو اہلیہ ہیں ان کو ایئرپورٹ سے رخصت کرنا ہے. تو وہ بیچارے وہاں سے جو ہے وہ چلے گئے, کوئی انہوں نے بات نہیں کی, وہ بالکل کھڑے بھی نہیں ہوئے. ہم نے بڑے ان سے سوال کرنے کی کوشش کی. تو بیسکلی عمران خان صاحب نے جو آج کی 2 ایونٹس ہیں, اس بنیاد کے اوپر میں کہہ سکتا ہوں کہ اسد عمر سے تقریباً انہوں نے اس پہ فاتحہ پڑھ لی ہوئی ہے, ان کو انہوں نے رخصت کر دیا ہوا ہے. باقی اور کیسز کی تفصیل بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے آپ کو. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.